الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اسلامی بھائیو، پردانشین اسلامی خواتین، معزز علماء کرام، اسلام سراپا محاسن اور خوبیوں والا دین ہے. ان میں سے ایک خوبی اسلامی اخوت کے بارے میں آپ سماعت فرما رہے تھے، جس موضوع کو آپ ابھی سننے جا رہے ہیں، اسلام کا نظام میراث، یہ خود بھی اسلام کی ایک عظیم ترین خوبی ہے. یہ موضوع علمی لحاظ سے بہت ہی مشکل، اور جو طلبہ مدارس میں پڑھتے ہیں ان کے لیے بڑا ہی کٹھن ہے، لیکن آج آپ حضرات کے سامنے میں اس موضوع کو حساب اور ریاضیات سے ہٹ کر کے تین نکات کی روشنی میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ گزشتہ قوموں اور تہذیبوں کے اندر میراث کا نظام کیسے تھا. یہ اس لیے بیان کیا جائے گا کہ اس کو جاننے کے بعد اسلام کی خوبی بہت اچھی طرح واضح ہو جائے گی. دوسرا نقطہ یہ ہے کہ اسلام کا نظام میراث بتدریج مختلف مراحل سے گزر کر کے مکمل ہوا، اور یہ تین مرحلے ہیں. اور تیسری بات، اس نظام میراث کی بعض خصوصیات اور خوبیاں. اسلامی بھائیوں، فطری طور پر انسان مال سے محبت کرتا ہے، اور یہ مال انسان کی اہم ترین ضرورت ہے. اس لیے اسلام نے مال کمانے اور اسے خرچ کرنے کے مختلف سسٹمز اور نظام بتائے ہیں. ان میں سے ایک نظام اسلام کا نظام میراث ہے. میراث میت کے مال اور جائیداد کو کہتے ہیں، اور اسے وراثت اور ترکہ بھی کہا جاتا ہے. انسان جب تک زندہ رہتا ہے یقیناً اس کو مال کی ضرورت ہے، اور جیسے ہی وہ مر جاتا ہے اس کی ضرورت اس سے جو ہے ختم ہو جاتی ہے. چنانچہ اس کو ایک اس مال کے لیے ایک نئے وارث کی ضرورت ہے. دنیا کے اندر مختلف ممالک اور قومیں اور تہذیبیں اپنے اپنے ریت سے اس مال کو وارثین کی طرف منتقل کرتے تھے. ان میں سے قدیم ترین طریقہ وصیت کا طریقہ ہے، جس کے ذریعے سے آدمی جسے چاہتا، صاحب مال جس کو چاہتا، یہ مال اس کے لیے وصیت کر جاتا، اس کے لیے منتقل کر دیتا. اسلامی قانون سے قبل رومی تہذیب کے اندر یہی طریقہ رائج تھا. لیکن اگر کوئی شخص وصیت کے بغیر مر جائے تو جدی اشخاص میں بھائی اور چچا وغیرہ کے اندر میت کی وراثت تقسیم کر دی جاتی، لیکن خواتین کو اس میں کوئی حصہ نہیں تھا. البتہ حقیقی بہنوں کے لیے ایک حد تک وراثت میں حقدار سمجھا جاتا تھا. دوسرے یہودیوں کا طریقہ ہے. یہودیوں کے نزدیک میراث میں صرف باپ، بیٹا، چچا اور بھائی حصہ پاتے تھے، لیکن اس میں بھی جو بڑا بھائی ہوتا اس کو جو دگنا حصہ دیا جاتا تھا، چاہے وہ ناجائز اولاد ہی کیوں نہ ہو. جہاں تک عورت کا معاملہ ہے، عورت کو ان کے نزدیک کسی بھی قسم کا حصہ نہیں تھا. عجیب بات تو یہ تھی کہ شوہر بیوی کے مال کا وارث ہو سکتا تھا، لیکن بیوی شوہر کے مال کی وارث نہیں ہو سکتی تھی. باپ بیٹی کا وارث بن سکتا تھا، لیکن بیٹی باپ کے مال کی وارث نہیں بن سکتی تھی. نصرانیوں کے نزدیک موجودہ اناجیل میں کوئی واضح وراثت کا قانون موجود نہیں ہے، لیکن ان لوگوں نے، خصوصاً اہل کنیسہ نے، رومیوں کے اور یہودیوں کے طریقے کو اپنا کر کے وراثت کا معاملہ حل کر لیا کرتے تھے. اس طریقہ سے یہاں بھی عورتوں کے نزدیک وراثت کا حق، عورتوں کو وراثت کا حق نہیں دیا جاتا تھا. جہاں تک ہندو دھرم کا معاملہ ہے،
آپ لوگ اچھے طریقہ سے واقف ہیں کہ ہندو دھرم میں عورت کو وراثت دینا تو دور کی بات، عورت ان کے نزدیک ایک منحوس مخلوق تھی، اس کے حقوق کئی لحاظ سے پامال کیے گئے، اور آج کل بہت سے ملکوں نے مساوات کے نام پر عورت اور مرد کا حصہ برابر کر دیا، لیکن صاحب مال کو اس بات کا بھی اختیار دیا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے اپنا مال اپنی زندگی کے اندر کسی کے لیے بھی وصیت کر سکتا ہے۔ یورپی ممالک میں مالک کو اس بات کا بھی حق ہے کہ وہ اپنا مال کتا اور بلی کے لیے وصیت کر جائے، اور حکومت اس بات کی ذمہ دار ہے کہ اس حق کو کتے کے لیے یا بلی کے لیے محفوظ کرے اور اس پر جائے خرچ کرے۔ جاہلیت میں عرب لوگ صرف اسی نوجوان کو وراثت کا حقدار سمجھتے تھے جو لڑائی میں کام آتا تھا، میدان جنگ میں کام آتا تھا۔ عورت اور کمزور رشتہ داروں کو وراثت میں کسی بھی قسم کا ان کے نزدیک حق نہیں تھا۔ امام قتادہ رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں، کانوا لا یورثون النساء فنزلت وللنساء نصیب مما ترك الوالدان والاقربون، کہ اہل جاہلیت عورتوں کو وارث نہیں بناتے تھے، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس نظریے کی تردید کرتے ہوئے فرمایا وللنساء نصیب مما ترك الوالدان والاقربون، کہ والدین اور قریبی رشتہ دار جو کچھ مال چھوڑ جائیں اس میں عورتوں کا بھی حصہ ہے۔ امام ابن زید رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں، کان النساء لا یورثن، کان النساء لا یورثن فی الجاہلیۃ من الآباء وکان الکبیر یرث ولا یرث الصغیر وان کان ذکرا۔ امام طبری نے یہ سب اقوال ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ امام ابن زید اس روایت کی یا اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ عورتوں کو جاہلیت میں ان کے ماں باپ کی جائیداد میں وارث نہیں سمجھا جاتا تھا، بڑا بھائی وارث ہو سکتا تھا لیکن چھوٹے بھائی کو وراثت میں کوئی حق نہیں تھا، چاہے وہ مرد ہی کیوں نہ ہو۔ عرب کہا کرتے تھے، لا یعطى الا من قاتل على ظهور الخيل وطعن بالرمح وضارب بالسيف وحاز بالغنیمہ، میراث کا مستحق وہی شخص ہو سکتا ہے جو گھوڑ سواری کر سکتا ہو، جو گھوڑے پر بیٹھ کر کے قتال کر سکتا ہو، نیزہ چلا سکتا ہو، تلوار چلا سکتا ہو، اور غنیمت یعنی دشمن سے جو ہے غنیمت لوٹ سکتا ہو۔ تو عربوں کے نزدیک وہی شخص وراثت کا مستحق تھا جو کہ لڑائی کرنے کے قابل ہو، لڑائی کرنے کے لائق ہو۔ اسی طریقہ سے عربوں کے نزدیک باہمی معاہدے کے ذریعے سے بھی یہ ایک دوسرے کو وارث بناتے تھے، جس کو یہ لوگ حلف کہا کرتے تھے۔ اس کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ کوئی قبیلہ دوسرے قبیلے کے ساتھ اور ایک شخص دوسرے شخص کے ساتھ اس بات کا معاہدہ کرتا کہ جب تک میں زندہ رہوں گا تم میری مدد کرو گے، میں تمہاری مدد کروں گا، اور جب مر جاؤں گا تو تم میرے مال کے وارث ہو گے، اور اگر تم مر جاؤ گے تو میں تمہارے مال کا وارث ہوں گا۔ ان تمام باتوں کا خلاصہ یہی ہے کہ پرانی جاہلیت میں مختلف قوموں اور تہذیبوں نے عورت کو وراثت میں حق نہ دے کر کے ظلم کیا، تو نئی جاہلیت نے عورت اور مرد کے حصے کو برابر کر کے مرد پر جو ہے ظلم کیا۔ اسی طریقہ سے کسی نے کمزوروں اور بوڑھوں اور بچوں کو وراثت سے محروم رکھ کر کے ان پر ظلم کیا، تو کسی نے من مانی وصیت کا استعمال کر کے سارے ہی رشتہ داروں کو محروم کر دیا۔ تو ان تمام طریقوں کے مابین اسلام نے وراثت کا ایک فطری، ابدی اور آفاقی نظام عطا کیا جو بتدریج مکمل ہوا، اور اس کی تدریج کی وجہ بھی یہی ہے کہ لوگ جاہلیت کے قانون سے متاثر تھے اور ان کو جلد سے جلد یا براہ راست فوری طور پر کسی چیز سے روکنا بہت مشکل تھا۔ جس طریقہ سے اسلام کے دوسرے احکام جیسے شراب ہے اور دوسرے احکام بتدریج مکمل ہوئے، اسی طریقہ سے میراث کا یہ نظام بھی بتدریج مکمل ہوا۔ میراث میں سب سے پہلے اسلام نے مرنے والے کو اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے والدین اور رشتہ داروں کے لیے وصیت کر کے مرے اگر اس کے پاس مال موجود ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیتے ہوئے فرمایا، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین،
کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے اور وہ مال چھوڑ جا رہا ہو تو والدین کے لیے اور قریبی رشتہ داروں کے لیے معروف کے ساتھ وصیت کر جائے، اور یہ وصیت کرنا فرض ہے اور یہ متقین پر حق ہے۔ اسی طریقہ سے بیوہ عورتوں کے لیے بھی خصوصی طور پر میراث کے احکام آنے سے پہلے وصیت کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ اللہ نے فرمایا کہ والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج، کہ جو لوگ اپنے پیچھے بیوہ عورتوں کو چھوڑ جا رہے ہوں ان کو چاہیے کہ ایک سال تک عورتوں کو متعا دیں، یعنی مال کی وصیت کر جائیں۔ تو یہ سب احکام اس وقت کے تھے، خصوصاً وصیت کے احکام، جو وراثت کے احکام تفصیلی طور پر نازل نہیں ہوئے تھے۔ دوسرا مرحلہ نظام میراث کا اسلام نے یہ بیان فرمایا کہ تفصیلی احکام بیان کرنے سے پہلے لوگوں کے ذہن کو تمہیدی طور پر تیار کیا، اور یہ مقدمے کے طور پر احکام بیان کیے گئے، اور یہ اجمالی احکام ہیں۔ اس بات کا حکم دیتے ہوئے یا اس کی وضاحت کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا للرجال نصیب مما ترك الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترك الوالدان والاقربون مما قل منه او كثر نصیبا مفروضا۔ اس آیت کے اندر بہت سے اجمالی اور اہم ترین احکام ہیں۔ سب سے پہلی بات تو اس آیت کے اندر یہ بتائی گئی ہے کہ جس طریقہ سے میت کے مال میں مرد کا حصہ ہے ویسے ہی عورت کا بھی حصہ ہے، اور اس بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہی ساتھ نہیں فرمایا بلکہ عورت کے حق کو بیان کرنے کے لیے وہی مستقل الفاظ دہرائے جس طریقہ سے مرد کے لیے دہرائے۔ فرمایا کہ للرجال نصیب مما ترك الوالدان والاقربون، کہ والدین اور قریبی رشتہ دار جو کچھ مال چھوڑ جائیں ان میں سے مردوں کے لیے حصہ ہے۔ ایسے ہی الفاظ کے ساتھ فرمایا کہ وللنساء نصیب مما ترك الوالدان والاقربون، والدین اور قریبی رشتہ دار جو کچھ مال چھوڑ جائیں ان میں سے عورتوں کے لیے بھی حصہ ہے۔ حالانکہ یوں کہا جا سکتا تھا عورتوں اور مردوں کے لیے والدین اور رشتہ دار جو کچھ مال چھوڑ جائیں ان کے لیے حصہ ہے، اس میں سے حصہ ہے، لیکن بات ایسی نہیں فرمائی گئی بلکہ مستقل طور پر عورت کا حکم ان الفاظ میں بیان کیا گیا جن الفاظ میں مردوں کے لیے بیان کیا گیا۔ اس سے عورت کے حق کی بالکل وضاحت ہوتی ہے اور جو ہے اس کی اہمیت جو ہے معلوم ہوتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وراثت کا حقدار بننے کے لیے اس آیت کے اندر دو سبب کو واضح طور پر بیان کیا گیا، مما ترک الوالدان والاقربون، یعنی ولادت یہ اہم ترین سبب ہے۔ ولادت کا مطلب یہ ہے کہ باپ دادا جو بھی جو ہے اوپر کے رشتے ہیں، اور اسی طریقہ سے نیچے کے جو رشتے ہیں بیٹا بیٹی پوتا پوتی یہ سارے ولادت کے اندر جو داخل ہیں۔ اسی طریقہ سے الاقربون قریبی رشتہ دار، قریبی رشتہ دار کی موجودگی میں بعید کا رشتہ دار وارث نہیں ہو سکتا۔ تو یہ جو ہے دوسری بات اس آیت کے اندر بیان کی گئی ہے۔ اور تیسری بات یہ بیان کی گئی مما ترک، مما ترک یعنی جو کچھ مال رشتہ دار چھوڑ جائیں، تو یہ جو کچھ کا جو لفظ ہے بہت ہی عموم ہے، اس کے اندر منقولہ جائیداد اور غیر منقول جائیداد، زرعی زمینیں غیر زرعی زمینیں، دکان مکان اور نقدی سونا اور چاندی، جو بھی جس شکل میں بھی میت مال چھوڑ کر جاتا ہے اس کو وراثت میں جو شمار کیا جائے گا اور اس کو جو تقسیم کیا جائے گا۔ چوتھی بات یہ بیان کی گئی کہ مما ترک یعنی جو کچھ چھوڑ جائے، ترکہ کا مطلب ہے کہ جو کچھ میت مال چھوڑ جائے، تو اس سے مطلب یہ نکلتا ہے کہ انسان کے مرنے کے بعد ہی وراثت تقسیم ہوگی، مرنے سے پہلے وراثت تقسیم نہیں ہو سکتی۔ مرنے سے پہلے اگر صاحب مال جو کچھ اپنی اولاد کو دیتا ہے وہ ہبہ یا ہدیے کے جو ہے شکل میں ہوگی، اور یہ جو ہے عورت اور مرد یا ہے کہ لڑکے اور لڑکیوں کے درمیان بالتساوی برابر تقسیم کرنا ہوگا، اس میں جو ہے کسی بھی قسم کا فرق نہیں، لیکن مرنے کے بعد اس مال کی تقسیم کے مستقل احکام ہیں۔ دوسری بات اس کے اندر یہ بھی ہے
کہ میت جو مال چھوڑ جاتا ہے تو مطلب یہ ہے کہ میت کے جو واجبی حقوق ہیں تجہیز اور تکفین کے اخراجات، قرض کی ادائیگی اور اسی طریقہ سے وصیت کا نفاذ، اور اگر فرض زکوٰۃ اس نے ادا نہیں کی ہو، واجب ہو چکی ہو تو اس کی ادائیگی، فرض حج اس نے ادا نہیں کیا ہے اور وہ چیز واجب ہو چکی ہے تو اس میں اگر کرنے کی گنجائش ہے تو ان سارے حقوق کو ادا کرنا چاہیے۔ اس کے بعد جو مال باقی رہتا ہے اس کو ترکہ کہا جاتا ہے، اور یہ ترکہ بطور وراثت مستحقین کے اندر جو تقسیم کیا جائے گا۔ پانچویں بات اس آیت کے اندر یہ بیان کی گئی ہے، مما قل منہ او کثر، وراثت کا مال ترکہ کتنا بھی کم ہو اس کو جو تقسیم کرنا ضروری ہے، چاہے آدمی لینے کے بعد وارث اس کو قبضہ کر لینے کے بعد اس کو ہبا کر دے یا اس کو جو معاف کر دے، یہ الگ بات ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اصول دے دیا کہ مال چاہے کم ہو یا زیادہ ہو، تھوڑا مال ہو تو بھی اس کو جو ہے میراث کے طور پر تقسیم کرنا ضروری ہے۔ چھٹی بات یہ بتائی گئی کہ نصیبا مفروضا، وراثت کے مال میں مالک کو من مانی کرنے کی اجازت نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مقرر کیے ہوئے حصے ہیں، یہ جو ہے ان کے مستحقین تک پہنچنا بہت ضروری ہے۔ تو یہ جو دوسرا مرحلہ تھا جو تمہید کے طور پر جو ہے بیان کیا گیا، اور تیسرا مرحلہ میراث کے متعلق تفصیلی احکام ہیں، اجمالی احکام کے بعد تفصیلی احکام ہیں۔ تفصیلی احکام کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اولاد کے بارے میں وصیت کرتا ہے کہ مرد کے لیے دو عورتوں کے حصے کے برابر حصہ ہے۔ تو اس آیت کے شان نزول میں جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی دو بیٹیوں کو لے کر کے آئیں اور فرمایا کہ اللہ کے رسول، سعد بن ربیع جنگ احد میں شہید ہو گئے، اور ان کے چچاؤں نے، ان دونوں بیٹیوں کے چچاؤں نے سعد کا سارا مال لے کر کے چلے گئے، اور آپ جانتے ہیں کہ ان بچیوں کی شادیاں مال کے بغیر ناممکن ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں انتظار کرنے کا حکم دیا، یہاں تک کہ جب یہ آیت نازل ہوئی، یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے چچا کو، ان بچیوں کے چچا کو بلا بھیجا اور فرمایا کہ دو بیٹیوں کو، سعد کی دو بیٹیوں کو دو ثلث یعنی دو تہائی حصہ دے دو، اور سعد کی بیوی کو آٹھواں حصہ دے دو ایک ثمن، اور بقیہ حصہ تم لے لو۔ اس بات کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی، جو کہ جو ہے اس آیت کے شان نزول میں اہل علم نے بیان کیا ہے۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 11، 12 اور 176 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں باپ، اولاد، میاں بیوی اور تین قسم کے بھائی بہنوں کا حصہ اور ان کی مقدار جو ہے بیان فرمایا ہے، اور جن وارثوں کی تفصیل قرآن کریم کے اندر موجود نہیں ہے، وضاحت کے ساتھ احادیث کے اندر اس کی تفصیل موجود ہے، اور بعض مسائل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حل کر لیے گئے، اور خصوصاً یہ وہ مسائل تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود نہیں تھے یا پیش نہیں آئے، لیکن اصول موجود تھے۔ چنانچہ دادا کا حصہ بھائیوں کے ساتھ، سگے بھائیوں کے ساتھ، اور اسی طریقہ سے بعض ایسے مسائل ہیں جو علمی نام رکھتے ہیں میراث کے مسائل میں، مسئلہ مشترکہ، مسئلہ اقدریہ، اور اسی طریقہ سے مسئلہ غراوین، یا پھر جو ہے عول اور رد، یہ سب ایسے مسائل ہیں جو خالص علمی مسائل ہیں جس کا حل ابو بکر صدیق اور جو ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے خلافت میں حل کیا گیا، اور یہ صحابہ کے اجماع سے حل کیا گیا۔ تو اس طریقہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ علم صحابہ کو سکھایا، اور خصوصیت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو وصیت فرمائی، ان افرادکم زید، کہ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ میراث کے مسائل کو بہت زیادہ جاننے والے ہیں، لہذا تم ان سے جو ہے میراث کے مسائل سیکھ لو۔ چنانچہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جابیہ نامی ملک شام کے ایک شہر میں جب خطبہ دیا، تو اس وقت آپ نے جو ہے اس بات کی کھلے طور پر وضاحت فرمائی کہ زید بن ثابت سے وراثت کے مسائل پوچھ لو۔ تو اس طریقہ سے قرآن اور حدیث اور صحابہ کرام کے اجماع کی روشنی میں محدثین عظام اور فقہاء کرام نے
بالتفصیل میراث کے احکام بیان کیے ہیں اور مستقل کتابیں اس سلسلے میں لکھے ہیں، اور یہ مستقل علم ہے۔ اس علم کے اندر اہل علم نے ماں کے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے اس کی بھی وراثت کی وضاحت فرما دی، یہاں تک کہ ولد الزنا، ناجائز اولاد کی وراثت، اور وہ شخص جو کہ گم ہو چکا ہو اس کی کوئی خبر نہیں ہے کہ وہ زندہ ہے یا مر گیا، اس کی وراثت، اور اسی طریقہ سے مخنث جس کو ہجڑا کہا جاتا ہے اس کی بھی میراث سے متعلق اہل علم نے مفصل طور پر احکام جو ہے کتاب و سنت اور اجماع کی روشنی میں بیان کیے ہیں۔ تو یہ جو ہے دو اہم نکات تھے، ایک تو یہ کہ جو گزشتہ اقوام کے اندر میراث کا کیا نظام تھا، اسلام کے اندر کیا نظام تھا، یہ جو ہے تین مراحل میں جو ہے مکمل ہوا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس وراثت کی یا نظام میراث کی کیا خصوصیات ہیں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے بندوں پر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یوصیکم اللہ فی اولادکم، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اولاد کے بارے میں تم سے وصیت کرتا ہے۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بعض چالاک مفسرین نے اس آیت سے یہ نقطہ نکالا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق پر والدین سے زیادہ مہربان ہے، اسی لیے تو اس نے خود ان کی اولاد کے بارے میں ان سے جو ہے وصیت فرما رہا ہے کہ ان کو جو ہے کتنا مال دینا چاہیے، وہ کتنے مال کے حقدار ہیں۔ دوسری خوبی اس نظام میراث کی یہ ہے کہ یہ علم اللہ تبارک و تعالیٰ کے وسیع ترین علم اور بے پناہ حکمت کا تقاضا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میراث کے احکام بیان کرتے ہوئے فرمایا آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا فریضۃ من اللہ ان اللہ کان علیما حکیما، کہ تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے ان میں سے کون تمہارے لیے سب سے زیادہ نفع دینے والے ہیں اس چیز کو تم نہیں جانتے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے میراث کے احکام کو فرض قرار دیا ہے اور اس کے حصے جو ہے اور اس کے مقدار بتا دیے ہیں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ جاننے والا اور بہت بڑی حکمت والا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر اس بات کی وضاحت کر دی کہ بہت سے لوگ یا انسان اپنی عقل کے مطابق یا اپنے رائے اور نظریے کے مطابق مال اگر تقسیم کر دے، یقیناً اس کے اندر اس بات کا اندیشہ ہے، اور جیسا کہ آپ نے ابھی سنا یہ اندیشے ہو چکے ہیں، حقیقت ہے کہ آدمی غیر مستحق کو بھی جو ہے مال دے سکتا ہے، غیر وارث کو مال دے سکتا ہے، اور جو زیادہ مستحق ہے اس کو کم، اور جو کم مستحق ہے اس کو زیادہ مال دے سکتا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ کون تمہارے لیے تمہارے باپوں میں اور تمہاری اولاد میں سب سے زیادہ نفع پہنچانے والا ہے وہ تم نہیں جانتے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ احکام تم پر جو ہے فرض کیے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس آیت کے اندر نئی اور پرانی ساری جاہلیتوں کے جو بھی نظریات ہیں ان سب کا اس کے اندر جو ہے رد کر دیا گیا ہے۔ تیسری خوبی اس نظام میراث کی یہ ہے کہ اس میراث کے نظام کو یہ امتیازی مقام اور حیثیت حاصل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بذات خود میراث کے احکام کو قرآن کریم کے اندر بالتفصیل بیان فرمایا ہے۔ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور دیگر احکام کی اجمالی باتیں قرآن کریم کے اندر موجود ہیں، لیکن تفصیل کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیا گیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے میراث کے احکام میں ایک ایک رشتہ دار کی تعین کرتے ہوئے اور ان کے حصے اور ان کے مقدار کی تعین کرتے ہوئے یہ احکام اور یہ مسائل بیان فرمائے ہیں۔ اس حیثیت سے یہ انفرادی خصوصیت ہے اس نظام کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا۔ لہٰذا صاحب مال کو اس بات کا بالکل اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنی طرف سے وارثین کی تعین کرے، یا کہ اپنی طرف سے جتنا مال ان کو دینا ہے اس کی مقدار کو جو تعین کرے، اس کا کسی بھی طرح سے مالک کے مال کو اختیار نہیں ہے۔ آیت میراث میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جگہ جگہ اس بات کی وضاحت فرمائی کہ نصیبا مفروضا، یوصیکم اللہ، فریضۃ من اللہ، وصیت من اللہ، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی وصیت ہے، تاکیدی حکم ہے۔ یہ سارے میراث کے احکام
اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے وصیت کیے ہوئے ہیں اور تاکیدی حکم ہے، یہ حصے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے متعین کیے ہوئے ہیں۔ ان الفاظ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف انداز میں جو دہرا کر کے اس بات کا پابند بنا دیا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خاص مہربانی بندوں پر ہے کہ اسی نے جو ہے ان چیزوں کو یا ان احکام کو فرض فرمایا ہے۔ احکام میراث کے اختتام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان احکام پر عمل کرنے کی ترغیب بھی دی اور ترہیب بھی فرمائی، ثواب اور عقاب سے ان احکام کو جوڑ دیا تاکہ لوگ اس میں جو من مانی نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تلک حدود اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا وذلک الفوز العظیم، کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود ہیں۔ نظام میراث اور احکام میراث کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود ہیں، جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر کے اس کو نافذ کرتے ہیں ان کے لیے آخرت میں جنت ہے، ایسی جنتیں جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور یہی حقیقی کامیابی ہے۔ اگر انسان یہ سمجھتا ہے کہ اپنے من کے مطابق وارثین کو مال تقسیم کرے اور یہ سمجھے کہ یہی کامیابی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، اللہ اور اس کے رسول نے یہ جو حدود اور احکام بتائے ہیں ان احکام کو نافذ کرنا چاہے وہ اپنے من کے خلاف ہی کیوں نہ ہو، یہی حقیقی کامیابی ہے۔ اور فرمایا ومن یعص اللہ ورسولہ ویتعد حدودہ یدخلہ نارا خالدا فیہا ولہ عذاب مہین، جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہیں کرتا اور ان احکام میراث میں اللہ کے اور اس کے رسول کی حدود کو تجاوز کر جاتا ہے تو وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا اور اس کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ اسی طریقہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے احسان جتلاتے ہوئے بندوں پر اس نظام میراث کا احسان جتلاتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم پر یہ احکام کھول کھول کر کے بیان کیے تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ۔ یبین اللہ لکم ان تضلوا واللہ بکل شیء علیم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے یہ احکام مکمل طور پر بیان فرما دیے تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ اس نظام میراث کی ایک چوتھی خوبی یہ ہے کہ اسلام نے وراثت میں جو حصے متعین کیے ہیں وہ چھ قسم کے حصے ہیں، نصف، ربو، ثمن، ثلثان، ثلث اور سدس، یعنی آدھا، پاؤ اور آٹھواں حصہ، اسی طریقہ سے دو تہائی، ایک تہائی، یہ اور جو ہے چھٹا حصہ۔ اور جن افراد کے لیے یہ چھ حصے متعین کیے گئے ہیں وہ بارہ قسم کے رشتہ دار ہیں یا بارہ قسم کے افراد ہیں، ان کو اصحاب الفروض کہا جاتا ہے۔ یہ جو ہے باپ، دادا، شوہر اور اخیافی بھائی، ماں، بیٹی، پوتی، دادی، بیوی، اور تین قسم کے بہنیں، حقیقی بہن، اخیافی بہن اور علاتی بہنیں۔ تو ان حصوں کی تقسیم کے بعد جو کچھ مال باقی رہ جاتا ہے اسے میت کے قریب ترین رشتہ داروں کے اندر جو تقسیم کیا جائے گا ان کو عصبہ کہا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحق الفرائض باہلھا فما بقی فہو لاولى رجل ذکر، کہ تم جو ہے جن لوگوں کے فرائض اللہ تبارک و تعالی نے بتائے ہیں، حصے بتائے ہیں، ان کے اندر یہ حصے تقسیم کرنے کے بعد جو کچھ مال بچ جائے گا میت کے قریب ترین رشتہ دار اس کے زیادہ مستحق ہیں، لہٰذا یہ مال اس کو جو ہے دے دیا جائے۔ اس طریقہ سے یہ نظام جو کہ مختلف حصوں میں اور اصحاب الفروض میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح طور پر جو ہے بیان کیا کہ ان کو کتنا حصہ دینا چاہیے، یہ اسلام کا ایسا نظام ہے جس کی نظیر تاریخ کے اندر نہیں ملتی، یہ کسی بھی قوم اور کسی بھی ملک کے اندر اس قسم کی نظیر نہیں پائی جا سکتی، اس لیے کہ وہ ذات جو بندوں کی ہر چیز کو جاننے والا ہے وہ کیوں کر ان کے حکمت سے بے خبر ہو سکتا ہے، لہٰذا اس نے جو تفصیلی طور پر یہ احکام بیان فرمائے۔ پانچویں خوبی اس نظام میراث کی یہ ہے کہ اسلام نے نظام میراث کے دائرے کو میت کے رشتہ داروں کے اندر محدود کر دیا، اس سے خاندان کے تعلقات مضبوط ہوتے ہیں اور خاندان کے اندر باہمی محبت پروان چڑھتی ہے۔ چھٹی خوبی اس کی یہ ہے کہ عورت کی وراثت کو خصوصی اہمیت اسلام نے دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ للذکر مثل حظ الانثیین، دو عورتوں کا حصہ ایک مرد کا حصہ ہے۔ یہاں یوں بھی کہا جا سکتا تھا
کہ مرد کا آدھا حصہ عورت کا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کے حصے کو بنیاد بنا کر کے میراث کے احکام بیان فرمائے۔ اسی طریقہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں اسی آیت کے بعد یوصیکم اللہ فی اولادکم اسی آیت کے اندر فرمایا فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ، اگر جو ہے دو عورتیں ہوں یا دو سے زیادہ ہوں تو ان کو دو ثلث ملے گا۔ تو اس میں بھی عورت کا حصہ پہلے بیان کیا گیا اور اس کو بنیاد بنایا، اور فرمایا کہ وہ انکانت واحدتن فلح نصف، اگر ایک لڑکی ہو تو اس کو آدھا مال ملے گا۔ تو یہ ساری باتوں کے ذریعے سے بتانے کا مقصود یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں میراث کے احکام بیان کرتے ہوئے عورت کی میراث کو خصوصیت کے ساتھ اہمیت دی، اس لیے کہ دوسرے مذاہب اور قوموں کے اندر اس کے حقوق کو پامال کیا گیا۔ اور اہل علم یہ کہتے ہیں کہ اصحاب الفرائض 12 ہیں، جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے اس کی تفصیل بیان کی گئی، ان 12 میں سے 8 عورتوں کے حصے بیان کیے گئے ہیں اور صرف 4 مردوں کے حصے بیان کیے گئے ہیں۔ تو اس سے بھی یہی نقطہ ہمارے سامنے آتا ہے کہ اسلام نے عورت کی میراث کو خصوصی اہمیت دی ہے، اس لیے کہ یہ تاریخ میں لوگوں کے نزدیک مظلوم رہی ہے۔ اس نظام میراث کی 7ویں خوبی ہے کہ یہ نظام عدل اور مساوات پر مبنی ہے، عدل پر بھی مبنی ہے، انصاف پر بھی مبنی ہے، اور مساوات پر بھی مبنی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میراث کے علم کو ہی انصاف پر مبنی علم کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا العلم 3 وما سوا ذلك فهو فضل، علم 3 قسم کا ہے اور اس کے علاوہ جو کچھ ہیں وہ زائد اور فضیلت والا علم ہے، آیت محکمہ آیات محکمات کا علم، او سنت قائمہ سنت نبوی کا حکم علم، او فریضۃ عادلہ انصاف پر مبنی میراث کا علم، فرائض کا علم۔ تو یہ علم انصاف پر مبنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ للذکر مثل حظ الانثیین، امام ابن کثیر کہتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد کے ساتھ عدل و انصاف کا بھی حکم دیا اور مساوات اور برابری کا بھی حکم دیا۔ میراث میں حق پانے کے اعتبار سے عورت کو بھی ویسے ہی عورت کو بھی ویسے ہی حصہ ملے گا جیسے مرد کو حصہ ملتا ہے، یہ برابری اور مساوات کا جو حکم ہے۔ اور انصاف کا حکم اس بات میں ہے کہ انصاف کے تقاضے کے مطابق عورت اور مرد کے حصوں میں فرق کر دیا، مرد کا حصہ دگنا کر دیا تو عورت کا حصہ اکہرا کر دیا، اس لیے کہ مرد نان و نفقہ کا جو ہے مکلف ہے، اس کے لیے کمائی اور کفالت، محنت و مشقت، یہ سارے مسائل ہیں، جبکہ عورت کے لیے یہ ذمہ داریاں نہیں ہیں۔ بلکہ عورت جو مہر اپنے شوہر سے نکاح میں پاتی ہے اور جو بھی وراثت وہ پاتی ہے اس کے اندر کسی بھی قسم کی کمی نہیں آتی، اس لیے کہ اس پر جو ہے نفقہ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ اس لیے اسلام نے انصاف کے تقاضے کے مطابق لوگوں کے اندر وراثت کو تقسیم فرمائی، اور یہ میراث کا نظام انصاف پر مبنی ہے۔ اس نظام کی 8ویں خوبی یہ ہے کہ میراث کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر وارث کے مالی حقوق کی حفاظت فرما لی، ہر وارث کے مالی حقوق کی حفاظت فرما لی ہے، اور اس میں ظلم و زیادتی اور کسی بھی قسم کے کھلواڑ کرنے کے جس قسم کے بھی دروازے ہوتے ہیں ان سارے دروازوں کو بند کر دیا ہے۔ مثال کے طور پر وصیت میں من مانی کرنے سے مرنے والے کو منع کیا گیا، اور اس کو صرف ایک تہائی مال میں وصیت کرنے کا حکم دیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا احکام میراث بیان کرتے ہوئے 4 مرتبہ اس بات کو دہرایا من بعد وصیت یوصی بها او دین غیر مضار، تو یہ وصیت کے بعد اور میت کا قرض ادا کرنے کے بعد میت کا جو بھی ترکہ باقی ہوگا اس کو وارثین کے درمیان تقسیم کیا جائے گا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وصیت ایسی ہو کہ اس کی وجہ سے وارثین کو نقصان نہ پہنچے، ایسا نہ ہو کہ پورا کا پورا مال وصیت کر جائے، اس لیے اسلام نے اس وصیت کو ثلث مال کے اندر، ایک تہائی مال کے اندر جو تحدید کر دیا، محدود کر دیا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفات کا وقت جب قریب تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس پہنچے تو انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول، میں اپنا سارا کا سارا مال اللہ کے راستے میں وصیت کرنا چاہتا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، انہوں نے کہا کہ آدھا مال، تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، پھر انہوں نے کہا کہ ثلث مال،
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فالثلث والثلث کثیر، کہ ثلث مال کی تم وصیت کر جاؤ لیکن یہ ثلث مال بھی ایک تہائی مال بھی بہت زیادہ ہے. پھر آپ نے فرمایا ان تدع ورثتک اغنیا خیر من ان تدعہم عالتا یتکففون الناس فی ایدیہم، کہ تم اپنے وارثین کو مالداری کے ساتھ خوشحالی کے ساتھ چھوڑ کر جاؤ، یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے کہ تمہارے رشتہ داروں کو، تمہارے وارثین کو فقیر اور محتاج چھوڑ کر جاؤ کہ وہ کل کے دن لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کے مانگتے پھریں. تو صرف ثلث مال کے اندر ایک تہائی مال میں وصیت کرنے کی اجازت دی گئی تاکہ جو وارثین کو نقصان نہ پہنچے. دوسری بات یہ ہے کہ جس وارث کے لیے حصہ مقرر کیا گیا ہے، اسلام نے قرآن کریم میں جس وارث کے لیے حصہ مقرر کر دیا ہے، اس کی مقدار متعین کر دی ہے، اس کے لیے میت کو وصیت کرنے کی اجازت نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب وصیت ہی کے الفاظ استعمال کیے ہیں اور وصیت کے الفاظ استعمال کرتے ہوئے یہ فرائض اور یہ مقدار متعین کی ہے، تو پھر جو ہے ان کے لیے اپنی طرف سے وصیت کرنا حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی عدولی ہے اور اس کی جو نافرمانی ہے، اور نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون میں ایک نقص نکالنا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ قد اعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر حقدار کے لیے حق دے دیا ہے، لہذا جو شخص وارث ہونے والا ہے اس کے لیے وصیت جائز نہیں ہے. تیسری چیز جو جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وارثین کے مال کی حفاظت فرمائی ہے، ان کے حقوق کی حفاظت فرمائی ہے، جاہلیت میں جس قسم کی بھی معاہدات حلف کے نام سے ہوتے تھے اور اس کے ذریعے سے وہ دوسروں کو، غیر وارثین کو بھی وارث بناتے تھے، اور ابتدائے اسلام میں ایک ضرورت کے تحت مواخات یعنی اخوت کی وجہ سے یہ ایک دوسرے سے وارث ہونے کی جو رسم تھی، جو حکم تھا، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے منسوخ کر دیا تاکہ جو ہے میت کے قریبی رشتہ دار اس سے فائدہ اٹھائیں اور یہ سب سے زیادہ حقدار ہیں. اللہ نے فرمایا وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب میں رشتہ دار یہ ایک دوسرے کے میراث کے سب سے زیادہ مستحق ہیں. تو اس آیت کی روشنی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جاہلیت کے سارے احکام کو، جو کہ ایک نقص پر، مختلف قسم کے خامیوں پر بھی مبنی تھے، ظلم پر بھی مبنی تھے، ان کو منسوخ کر دیا اور ایک ضرورت کے تحت اخوت اور بھائی چارگی کی بنیاد پر ابتدائے اسلام میں جو وراثت یہ ایک دوسرے پر تقسیم ہوتی تھی اس کو بھی جو ہے منسوخ کر دیا گیا تاکہ جو رشتہ داروں کا حق محفوظ ہو. چوتھی بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے رشتہ دار کو قتل کر کے مقتول کا وارث بننا چاہتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نیت کے برعکس اس کو جو ہے جزا دی، اس کو جو ہے سزا دی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القاتل لا یرث، جو شخص اپنے رشتہ دار کو قتل کر کے اس کے مال کا وارث بننا چاہتا ہے، اسلام نے اس کو وراثت سے ہی محروم کر دیا. اور ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس للقاتل من المیراث شیء، کہ قاتل کے لیے میراث میں سے کوئی حق نہیں ہے. اور ایک فقہی قاعدہ بھی ہے کہ من استعجل الشیء قبل اوانه عوقب بحرمانه، جو شخص کسی چیز کو وقت سے پہلے حاصل کرنا چاہتا ہے وہ اس سے محروم قرار دیا جاتا ہے. اسی طریقہ سے چوتھی چیز، پانچویں چیز یہ ہے کہ یتیموں اور کمزوروں کے مال کو اسلام سے پہلے ناحق کھایا جاتا تھا، اس کا ناحق تصرف کیا جاتا تھا، جبکہ جو ہے میت سے جو مال یتیم کو ملا ہے ان کے، یتیم کے اولیاء کو اس بات کی ذمہ داری دی گئی ہے کہ اس مال کی حفاظت کریں، لیکن جب اس میں جس قسم کی بھی کوتاہی، چاہے جاہلیت میں ہو یا کہ ابتدائے اسلام میں ہو، جب کوتاہی ہونے لگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی وعید سنائی کہ ان الذین یأکلون اموال الیتامی ظلما انما یأکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا، جو لوگ یتیم کے مالوں کو ناحق کھاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یقیناً وہ جہنم کی آگ کو اپنی پیٹوں میں کھا بھر رہے ہیں اور یہ بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے.
تو ان ساری امور کے ذریعے سے اسلام نے وارثین کے مالی حقوق کی حفاظت فرما لی، اور اس کے لیے جتنے بھی کھلواڑ کرنے کے راستے اور دروازے ہو سکتے تھے ان سارے راستوں کو جو ہے بند کر دیا. اور نویں خوبی اس نظام میراث کی یہ ہے کہ اسلام نے ایک تہائی مال کی وصیت کو منسوخ نہیں کیا بلکہ اس کو برقرار رکھا، تاکہ جو غیر وارثین ہیں جن کا حصہ کتاب و سنت کے اندر اور اجماع کے اندر متعین نہیں ہے، جو دور کے رشتہ دار ہیں، وہ اس سے جو فائدہ اٹھا سکیں، خصوصاً فقراء اور مساکین اور وہ لوگ جو کسی بچے کو متبنا بنا لیتے ہیں، لے پالک بنا لیتے ہیں، اس کے لیے بھی جو وراثت کا جو ہے دروازہ کھلا ہے. اس نظام میراث کی ایک دسویں خوبی یہ ہے کہ اس نظام کے اندر نہ اشتراکیت، جو کہ ایک مشہور نظام تھا جہاں جو روس سے چل پڑا تھا، اس نظام کے اندر اشتراکیت کا ظلم بھی نہیں، اور نہ ہی اس سے اشتراکیت کے بالمقابل سرمایہ داری کا جو نظام چلا، کیپٹلزم کا جو نظام چلا، اس کے اندر جو خود غرضی اور جو من مانی ہے، اس نظام کے بھی بالکل جو اسلام خلاف ہے. تو اشتراکیت اور سرمایہ داری، ان دونوں کے نظام کے درمیان ایک درمیانہ اور ایک متوازن اور ایک معتدل نظام میراث ہے جس کو اسلام نے جو ہے متعارف کروایا اور اس کے مفصل احکام جو ہے بیان فرمائے. اس طریقہ سے یہ مال جو انسان خود مالک ہے تو اس مال میں دوسرے لوگ بھی اس کے جو اندر حصہ پاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس چیز کی یاد دہانی کراتے ہوئے فرمایا وَأَنفِقُوا مِمَّا جَعَلَكُم مُسْتَخْلَفِينَ فِيهِ، کہ جس مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے اس کے آج تم جانشین بنے ہو، کل اس مال کے کوئی دوسرے جو ہے جانشین بننے والے ہیں. تو یہ مال گردش کرتا رہے گا، یہ ایک جگہ جو ہے نہیں ٹکے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مال کو گردش کرنے کے جو بھی احکام، جائز احکام ہیں، اس کو جو ہے بیان فرمایا تاکہ جو ہے مال ایک جگہ اکٹھا ہو کر کے نہ رہے. اور یہ معاشی حسن ہے، یہ اسلام کی خوبی ہے کہ یہ معاشی حسن ہے، نظام معیشت کی حسن ہے کہ مال گردش کرتا رہے اور ایک جگہ جمع نہ ہو. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خوبی کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کیلا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم، یہ نظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے گردش مال کا نظام اس لیے بنایا ہے تاکہ یہ مال صرف مالداروں کے نزدیک جمع ہو کر کے نہ رہ جائیں. اس مال کی یا اس نظام میراث کی گیارہویں خوبی یہ ہے کہ وراثت کی تقسیم سے چھوٹے یونٹ پیدا ہوتے ہیں جس سے قوم اور ملک کی معیشت ترقی کرتی ہے اور اس کے اندر اضافہ ہوتا ہے، بڑھوتری ہوتی ہے، اور اس کے اندر قوت معیشت کے اندر معیشت کو قوت ملتی ہے یہ نظام معیشت سے. اسی طریقہ سے اس نظام معیشت کی، اسلامی نظام معیشت کی بارہویں خوبی یہ ہے کہ یہ بہت ہی اہم ترین علم ہے. یہ اتنا اہم ترین علم ہے کہ اسلام نے اس علم کو مستقل طور پر ایک نام دیا اور اس کو علم الفرائض کہا گیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم کو سیکھنے اور سکھانے کی تلقین فرمائی اور اس کو آدھا علم کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعلم الفرائض وعلموها الناس فإنه نصف العلم وهو ينسى وهو اول شيء ينزع من امتی، کہ فرائض کا علم سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ، اس لیے کہ یہ آدھا علم ہے اور لوگ اس کو بھلا دیں گے، اور یہ سب سے پہلا علم ہوگا جو میری امت سے اٹھا لیا جائے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم کو سیکھنے اور سکھانے کا جو حکم دیا تاکہ جو ہے مال جو کہ انسانوں کے نزدیک فتنے کا باعث ہے وہ فتنہ بھی جو ختم ہو جائے. خلیفۃ المسلمین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ 18 ہجری کے اندر جب جو ہے ایک مرتبہ طاعون جیسی بیماری ملک شام میں پھیلی تھی، وہاں جو لوگ فوت ہو گئے تھے ان کے مال کو تقسیم کرنے کے لیے، وارثوں میں تقسیم کرنے کے لیے 18 ہجری میں ملک شام کا خصوصی سفر کیا تاکہ جو ہے یہ میراث ان کے درمیان، مستحقین کے درمیان تقسیم کی جائے. تو یہ چیز وہاں کے گورنر سے بھی انجام دی جا سکتی تھی، لیکن خصوصیت کے ساتھ وقت کے خلیفہ مدینہ سے نکل کر کے ملک شام کا سفر کر رہے ہیں، تو یہی بتانے کے لیے کہ یہ میراث کا نظام بہت ہی اہم ترین ہے اور اس کے اندر مسلمانوں کے تمدن اور مسلمانوں کی معیشت کی قوت ہے، اور یہ بتانے کے لیے انہوں نے اس قسم کا جو ہے سفر فرمایا. محدثین اور فقہاء کرام اس علم پر مستقل کتابیں تصنیف کیں، اور ایک عظیم المثال اور بے نظیر علم ہے.
ان ساری باتوں سے بتانا یہی ہے کہ یہ بہت ہی اہم ترین علم ہے. جب انسان اس کی موٹی موٹی باتیں, کم سے کم انسان جو مر چکا ہے اس کے جو وارثین ہیں ان کو یہ علم سیکھنا چاہیے, تاکہ جتنے کچھ وارثین ہیں ان کے نزدیک کتاب و سنت اور اجماع صحابہ کے مطابق اس مال کو جو ہے تقسیم کیا جا سکے, اور پھر جو ہے اس مال کے جو بھی فائدے یا اس علم کے جو بھی فائدے اللہ اور اس کے رسول نے بیان کیے ہیں اس چیز کو جو ہے ہم پا سکیں. تو یہ ایسی خوبیاں تھیں یا ایسی خصوصیات تھیں. تو تاریخ کے اندر اس قسم کی خوبیاں کسی بھی نظام کے اندر جو گزر چکے ہوں یا کہ موجودہ ہوں ان کے اندر نہیں پائی جاتی, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی خود اس علم کو بندوں پر جو ہے واضح فرما دیا, اور وہ علیم ہے, حکیم ہے, اور وہ سب سے زیادہ بندوں کا رحم و کرم کرنے والا ہے, اس لیے اس بات کی اس نے وضاحت فرمائی. آج دنیا کے اندر مسلمان خصوصیت کے ساتھ نئی اور پرانی دونوں قسم کی جاہلیت میں مبتلا ہیں, نئی جاہلیت میں مبتلا ہیں اور پرانی جاہلیت میں مبتلا ہیں. اس حیثیت سے وہ عورت پر بھی ظلم کر رہے ہیں, اور اسی طریقہ سے بسا اوقات چھوٹے بھائیوں پر بھی ظلم کر رہے ہیں, یا کہ ایک شخص جس کے ایک سے دو بیویاں ہیں وہ بسا اوقات اپنی بڑی بیوی کو جس کو وہ پسند نہیں کرتا ہے, یا چھوٹی بیوی کو جس کو بھی ہو وہ پسند نہیں کرتا, تو اس کو یا اس کے بچوں کو محروم کرنے کی کوشش کرتا ہے, یا کہ سوتیلے بھائی اور سوتیلی جو بھی رشتہ دار ہیں وہ اپنے جو ہے رشتہ داروں کو اس وراثت سے محروم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بہت بڑا ظلم ہے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے باطل طریقے سے کسی کا مال کھانے سے حرام قرار دیا, اور یتیموں کا مال کھانے سے بھی حرام قرار دیا. ہو سکتا ہے وارثین کے اندر بہت سے یتیم بچے بھی ہوں گے جو مستحق ہوں گے اس وراثت کے, اور بہت سی بہنیں بھی ہوں گے جو کہ شادی سے پہلے یقیناً وہ یتیم ہوتی ہیں, ان کا حق ہڑپ کر کے اگر جو ہے ہم وراثت کو تقسیم کر لیتے ہیں تو یہ بہت بڑا ظلم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس عظیم ترین علم اور اس مقدس ترین علم کو سیکھنے اور اپنی ضرورت کے مطابق ہی صحیح اس کو جاننے, اور اگر جو ہے اس کو مکمل طور پر نہیں سیکھ سکتے تو کم سے کم اہل علم سے ان معاملات میں رجوع کر کے اپنے مسائل حل کرنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.